बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं यहाँ आज आया था इनाग्रेशन के लिए। हम यूएनडीपी के साथ मिल के, जो यूएनडीपी का ग्रांट है, हना में 600 से लेकर 1000 तक हम इस मॉडल के घर जो अभी आपने देखे हैं, इस तरह के मॉडल घर बनाने जा रहे हैं जो अर्थक्वेक रेजिस्टेंस है और 7.5 या 8 तक अगर अर्थक्वेक आए तो वो उसको रेजिस्ट कर सकेंगे। और उसका मॉडल इस तरह का बनाया गया है कि जिस तरह हमारे कल्चर को सामने रखते हुए उस टाइप के घर बनाए जा रहे हैं। और इसमें एनईडी यूनिवर्सिटी जो है, उसके इंजीनियर्स, उनका वाइस चांसलर, उन्होंने इसको डिज़ाइन किया है। तो ये सारा कुछ डिज़ाइन पाकिस्तान में हुआ है और यूएनडीपी के ग्रांट से ये हो रहा है। तो मेरा ख्याल है कि ये बड़ा सक्सेसफुल मॉडल है। अगर हम ये 600,000 घर बनाते हैं, तो आपको पता है क्वेटा वैली और आसपास के इलाके जो है ज़ियारत, जहाँ पर बहुत ज़लज़ले आ चुके हैं, तो हम आहिस्ता आहिस्ता इसको रेप्लिकेट करने की कोशिश करेंगे इस डिज़ाइन के घर बनाने के लिए, ताकि फ्यूचर में अगर अल्लाह ना करे कि कोई अर्थक्वेक या इस तरह की चीज़ हो तो हम उसको अर्थक्वेक रेजिस्टेंस घर बना सकें। इसके अलावा आज दिन को हमने कुछ मीटिंग्स की हैं। उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये थी कि जो वेलफेयर है मज़दूरों की, उनका हमने कोई रजिस्ट्रेशन बढ़ाने के लिए अपने लोगों को कहा है कि जो पिछले कई अरसे से सिर्फ 19,000 है, लेकिन उन 19,000 में हमने ये कहा है कि जो हमारे लेबर है उनके बच्चे वेलफेयर फंड के से पढ़ेंगे, नर्सरी से 4th क्लास 5th क्लास अप टू पीएचडी। तो वो हम 500 बच्चे बलूचिस्तान के जो हैं, जो मज़दूर का बच्चा है जिसने फ्यूचर में मज़दूर नहीं बनना है बल्कि उसने एक रिस्पेक्टेबल ज़िंदगी गुजारनी है और एक वेल ऑफ ज़िंदगी गुजारनी है, तो वो डॉक्टर बन सकता है, मज़दूर का बच्चा इंजीनियर बन सकता है, आर्मी ऑफिसर बन सकता है, लॉयर बन सकता है, जो भी फील्ड वो चुने। तो हम उसकी जो एजुकेशन है वो वर्कर वेलफेयर फ़ंड के ज़रिए, फेडरल गवर्नमेंट में मैं चौधरी सालिक साहब का ख़ास तौर पे ज़िक्र करूँगा कि उन्होंने बड़ा इस पे ताउन किया हमारे साथ साथ हमारा जो एक विज़न है गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान का फ्रॉम द डे फर्स्ट, कि हम 30,000 नौजवान, कम से कम 30,000 नौजवान स्किल करके हम भेजेंगे बाहर की दुनिया में जाएंगे। वो स्किल लेबर होगा और वो स्किल हासिल करेंगे और वहाँ पर जाके न सिर्फ अपने लिए, अपनी फैमिलीज़ के लिए, बल्कि पाकिस्तान के लिए भी रेमिटेंस जो है वो भेजा करेंगे और उससे हमारी इकॉनमी को सपोर्ट मिलेगी। और मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान की जो बेरोज़गारी है उसका वाहिद हल यही है कि सरकार सबको रोज़गार नहीं दे सकती है, कि हम अपने बच्चों को स्किल करें और हम उनको बाहर भेजें। फिर आज एक आईजी मोटरवे यहाँ पर तशरीफ़ लाए थे। वहाँ मोटरवे ने यहाँ पर बड़ा ज़बरदस्त एक लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस का एक खोला है। हम वो ड्राइविंग लाइसेंस जो है वो रिकग्नाइज्ड है दुनिया भर में। हम उसके साथ एक ड्राइविंग स्कूल, गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के साथ हम एक स्कूल खोलने जा रहे हैं, जिसमें हम बलूचिस्तान के बच्चों को हैवी ट्रैफिक का पहले ट्रेनिंग देंगे स्कूल में, उनको फिर लैंग्वेजेस भी सिखाएंगे जिसमें अरबिक है, फ्रेंच है और अंग्रेज़ी है। वो बेसिक ज़बान सीख के ताकि हम इनको एक्सपोर्ट कर सकें एज ड्राइवर्स यूरोपियन यूनियन में, इटली में और गल्फ़ में। तो ये हमारी एक सोच है और उसमें हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनर पे स्कूल बनाएंगे जिसमें हम अपने बच्चों को ना सिर्फ ट्रेनिंग देंगे बल्कि उनको लिंग्विस्टिक स्किल्स जो हैं, जो बेसिक स्किल्स हैं, वो देंगे। और हम इंशाल्लाह ताला इस बेरोज़गारी का, जिसको बलूचिस्तान को जिसने बुरी तरीके से जकड़ा हुआ है, और वही फिर बच्चे जो नौजवान हैं वो एक्सप्लॉइट हो जाते हैं, और उनको रोकने के लिए हम इंशाल्लाह ताला अपने नौजवानों को स्किल करके उनको एक्सपोर्ट करेंगे। और ये बहुत बड़ा हमारी जो है इंशाल्लाह एक सक्सेस स्टोरी होगी विद इन फ्यू ईयर्स। देखिए, वो एक प्रोजेक्ट है वर्ल्ड बैंक का जो कि लोन है फेडरल गवर्नमेंट का, लेकिन फेडरल गवर्नमेंट की बड़ी मेहरबानी है कि उन्होंने बलूचिस्तान को एज ग्रांट दिया था। पिछले 8 महीने से पीडी नहीं लग पाया था, तो हमने आते साथ ही उसका पीडी लगाया है। अब पीडी जो है वो अपना काम कर रहा है और उसकी एग्जीक्यूशन आपको विद इन डेज़ नज़र आ रही होगी कि वो इंशाल्लाह ताला जो घर हैं वो भी रिहेबिलिटेट होंगे, उसमें फिर लाइवलीहुड के प्रोग्राम्स हैं, और जो हमारी सड़कें डैमेज हुई हैं वो हैं, घर हैं, स्कूल्स हैं। तो वो प्रोजेक्ट जो है इंशाल्लाह अपने फुल स्विंग में वो आपको नज़र आएगा, विद इन फ्यू डेज़ चलता हुआ नज़र आएगा इंशाल्लाह। सर, आपने लैंग्वेज की बात की, तो क्या उसी स्कूल के अंदर इनका आप इजरा कराएंगे या अलग से इंस्टीट्यूट बनाएंगे? नहीं, एक ही स्कूल होगा। जो हमारा आइडिया है, एक ही स्कूल होगा, उसमें वो बच्चे ड्राइविंग स्किल्स भी सीखेंगे और साथ बेसिक लैंग्वेज कोर्स भी करेंगे ताकि उनको आसानी हो
وہاں پر جا کر جاب اپرچونیٹیز ان کے لیے زیادہ. اور میری تو یہ خواہش اور کوشش ہے, آپ کو پتہ ہے کہ صرف گلف میں لاکھوں لوگ ہیں جن کی ریکوائرمنٹ ہے ایز ڈرائیور, اسی طرح یورپ میں بھی. تو پاکستانی جو ہیں وہ بڑا ایک نیک نام رکھتے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنے بچوں کو جب اسکل کریں گے تو ان کو اسی اسکول میں لنگوسٹک سکلز بھی سکھائیں گے اور ڈرائیونگ سکلز بھی سکھائیں گے. پھر یہاں پہ ٹیسٹ ہوگا اور اس ٹیسٹ کو جو ہے وہ انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ لائسنس ملے گا, سو دیٹ وہ جائے. اور میری تو یہ خواہش ہے کہ اس کی جو جاب سیکورٹی ہے وہ جاب سیکورٹی اس کو پہلے ہی مل جائے, کہ وہ اسکل ہو. جیسے عمان میں بہت ڈرائیورس چاہیے, اب ہماری عمان کی حکومت سے بات چیت چل رہی ہے کہ ہمارے بچے وہاں جا کے ٹیسٹ دیتے ہیں, تو کیوں نہ یہاں آ کے وہ ان کا ٹیسٹ لے لیں. یا پھر یہ جو موٹر وے پولیس کا NHA کا جو لائسنس ہے یہ ورلڈ وائڈ ریکگنائزڈ ہے. تو اس لیے ہم نے ان کو جو فیسلٹیز تھیں گورنمنٹ آف بلوچستان کی, IG موٹر ویز جہاں آئے ہوئے ہیں, میں ان کا بڑا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ بلوچستان میں صرف اتنا زبردست قسم کا وہ سیٹ اپ اپنا سٹارٹ کیا جو لاہور میں اور کراچی میں بھی نہیں ہے. تو بگننگ ہے, بیسک ریفارمز ہیں فار دا پیپل, اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کا جو رزلٹ ہے وہ آپ کو آہستہ آہستہ نظر آنے لگ جائے. جی فیڈرل گورنمنٹ کا سبجیکٹ ہے, ہم امپلیمنٹنگ آرمز ہیں. فیڈرل گورنمنٹ نے جو ڈیسائیڈ کیا ہم اس ڈیسیجن کے اوپر کھڑے رہیں گے. میں نے آپ کو پہلے دن سے کہا کہ ہم ایک اکائی ہیں فیڈریشن کی, ہمارے جو ایشوز ہوں گے ہم ان ایشوز کے ساتھ ان کے ساتھ بات چیت کریں گے, لیکن یہ جو ایشو ہے یہ پیورلی فیڈرل گورنمنٹ کا ڈیسیجن ہے, جو وہ ڈیسیجن لیں گے ہم امپلیمنٹ. اچھا, تجاوزات کے حوالے سے بھی بڑے پیمانے پہ آپریشن جاری ہے سیاسی حوالے سے, اس وقت کیا صورتحال ہے؟ چونکہ گرینڈ آپریشن جو ہے اس وقت پورے کوئٹہ شہر میں جاری ہے. دیکھیے کوئٹہ والوں کو خود سوچنا پڑے گا, کوئٹہ کے شہریوں کو سوچنا پڑے گا. ہمارے 62 کے قریب نالاز جو ہیں, کمشنر صاحب یہاں پر ہیں, 62 نالاز میں انکروچمنٹ ہے. لوگوں نے نالوں پہ مسجدیں بنائی ہیں. یہ کون سا جنت جانے کا راستہ ہے؟ لوگ خود سوچیں کہ یہ کوئٹہ شہر ہم سب کا ہے, کیا ہم نے اس کو صاف نہیں کرنا ہے, کیا ہم نے اس کو ٹھیک نہیں کرنا ہے, اور کون آ کے ٹھیک کرے گا؟ کوئی باہر سے آئے گا؟ ہم بالکل اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو کریں گے. ہم اپنے کوئٹہ شہر کو نہ صرف صاف کریں گے, ہم نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پہ جا رہے ہیں ہم, جس سے ہم گاربیج جو پہلا گاربیج ہے وہ تو ابھی یہ PDMA اور ہماری جو کوئٹہ کی ایڈمنسٹریشن ہے وہ اٹھا رہی ہے. اس کے بعد وہ ٹائم آنے والا ہے کہ جب آپ کے گھروں پہ, کوئٹہ والوں کی گھروں کی دہلیز پہ آ کے لوگ گاربیج اٹھائیں گے, تاکہ فار ونس فار آل یہ ہمارا جو ویسٹ ہے اس کی مینجمنٹ جو ہے وہ اس کو ہم امپروو کر رہے ہیں تھرو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ. آپ کے صوبائی محکمے فرض کریں ایریگیشن محکمہ مواصلات ہے, سول ورکس, بلدیات ہے. ابھی کمشنر صاحب اور DGPDA میں آئے تھے سیلاب متاثرہ علاقے میں رات میں, نہ ان کے افسر تھے نہ ان کی مشینری تھی. اب PDMA نے ان تمام محکموں کی عادت خراب کر دی ہے, ان کے حصے کا کام PDMA کر رہے ہیں. حالانکہ انفراسٹرکچر کی حفاظت اور بحالی جن محکموں کا کام ہے ان کے پاس مشینری ہے, دستیاب نہیں ہے. ان کے پاس مثال کے طور پر محکمے کے پاس 600 کلی ہے, وہ حاضر نہیں ہے. PDMA ایک کام کر رہا ہے, ان کے خلاف کیا کارروائی ہونی چاہیے؟ دیکھیے یہ جو کلی ہیں وہ تو اب ڈائنگ کیڈر ہے. ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ جو کلی ہیں وہ ڈائنگ کیڈر ہے, اور جو پوسٹیں کریٹ ہوئی ہوئی ہیں, بجائے اس کے کہ ہم بلوچستان کے بجٹ پہ اور پریشر ڈالیں, ان کو ہم شفٹ کر رہے ہیں کہ ان کو ہم لیویز اور پولیس کی طرف لے کے جا رہے ہیں, سو دیٹ جو SNEs آلریڈی اپرووڈ ہیں, جن کا بجٹ آلریڈی آتا ہے, تو یہ ایک ڈائنگ کیڈر ہے. اور باقی جتنے ڈپارٹمنٹس ہیں ہم ہر ایک, کہ آپ کو پتہ ہے کہ منسٹریز اب آ گئی ہیں, منسٹرز کو ہم نے ٹاسک کر دی ہیں, تو وہ ایک ایک کر کے اپنے اپنے ڈپارٹمنٹس کو سنبھالیں گے, اور جس ڈپارٹمنٹ کا جو کام ہے وہ ضرور کرے گا. لیکن اس کے ایڈ میں اگر کوئی آتا ہے تو گورنمنٹ کا ہی ایک محکمہ اگر دوسرے کی کوئی مدد کر رہا ہے تو یو شوڈ بی ہیپی کہ کوئی تو ہے جو کام کر رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہم اپنی کوتاہی جو ہے کسی صورت برداشت نہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ابھی ہم نے ایک DC ہیں موسیٰ خیل کے, وہ ایک بچہ کنویں میں گرا, کیا تھا وہ شاید DC نہیں نکال سکتا تھا, لیکن رسپانس, گورننس, پریزنس, یہ ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں. گورننس نظر آنی چاہیے. گورننس جو ہے وہ بند کمروں میں نہیں ہو سکتی ہے, گورننس فیلڈ میں ہوتی ہے. تو فیلڈ آفیسرز فیلڈ میں اگر نہیں ہوں گے تو ان کے خلاف کارروائی ہوگی. سر ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ NHA کے فنڈ جو ہے وہ دیگر صوبوں میں استعمال ہوئے, وہاں منتقل ہوئے. NHA کی کہیں کارکردگی ہمیں اتنی نظر نہیں آتی جتنی بلوچستان میں نظر آنی چاہیے. تو آپ کی کیا پالیسی ہے, ان سے آپ کی کوئی اس حوالے سے کوئی ملاقات ہوئی ہے؟ بگٹی صاحب, فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ہمارے جو بھی ایشوز ہوں گے, میں نے پہلے دن سے کہہ رہا ہوں, پولائٹلی بٹ فرملی ہم اپنے ایشوز ریز کرتے آئے ہیں, کرتے رہے. ابھی ٹرالنگ کا ایشو تھا,
وہ ہم نے ابھی فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ بھی ریز کیا ہے، جو ہمارے کوسٹل بیلٹ میں ہمارے فشر مین کے ساتھ ظلم ہو رہا تھا. آج میری سی ایم سندھ سے بھی اس سلسلے میں بات ہوئی ہے. سی ایم سندھ نے ڈائریکٹ کیا اپنے فشریز منسٹری کو، ہماری منسٹری اور ان کی منسٹری آپس میں بیٹھ کے لائے عمل بنائے گی. تو ہمارے جو بھی ایشوز کسی بھی اور گورنمنٹ کے ساتھ ہیں، ہم بلوچستان کے رائٹس پہ کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کریں.